बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 15 मार्च 2021 है और नाजरीन यकीनन आपके इल्म में होगा कि गुज़श्ता दिनों नून लीग के एक MNA हैं मियां जावेद लतीफ़ साहब, वो निजी टीवी चैनल के प्रोग्राम में शरीक हुए और उन्होंने एक इंतहाई मुतनाज़ा बयान दिया था। मियां जावेद लतीफ़ साहब का कहना था कि मरियम नवाज साहिबा को कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं और अगर मरियम नवाज को कुछ हुआ तो हम पाकिस्तान कप्पे यानी पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाएंगे। और साथ ही साथ उन्होंने धमकी देते हुए कहा था कि मशरकी पाकिस्तान से हमें सबक सीख लेना चाहिए। उनके इस बयान का मतलब डेफिनेटली ये था कि हम पाकिस्तान के दो टुकड़े करने को भी तैयार हैं अगर मरियम नवाज साहिबा को कुछ हो जाता है। तो नाजरीन, अभी कल ही उनकी एक और मुतनाज़ा तकरीर सामने आई है। डेफिनेटली मियां जावेद लतीफ़ साहब ने जब इस किस्म के बयानात दिए तो उस पे मियां जावेद लतीफ़ पे मुख्तलिफ तबकात की जानिब से, हलकों की जानिब से जो है तनकीद व तनकीस का सिलसिला शुरू हो गया। लेकिन अब उन्होंने इंतहाई अपनी डटाई को बरकरार रखते हुए बजाय इसके कि वो माजरत करते, उन्होंने फिर जो है ना कहा कि फातिमा जिन्ना को गद्दार कहने वाले कब माफ़ी मांगेंगे, याया खान को गार्ड ऑफ ऑनर के साथ जो है दफनाने वाले कब माफ़ी मांगेंगे, बेनज़ीर भुट्टो को मारने वाले कब माफ़ी मांगेंगे। और इसके अलावा नवाज शरीफ पे त्यारा साजिश केस का, त्यारा अगवा करने का झूठा केस बनाने वाले कब माफ़ी मांगेंगे। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने भी अमेरिका में बैठ के जो है ना बयानात दिए थे कि जी अलकायदा पाकिस्तानी फ़ौज ने बनाई है, तो उस पे जो है ना पाकिस्तानी फ़ौज और इमरान खान साहब कब माफ़ी मांगेंगे। और साथ ही ये भी कहा कि भूल जाएं कि हम जो है ना इस किस्म के बयानात पे माजरत कर लेंगे। यानी इसके अलावा उन्होंने अकबर बुगटी के वाक़े का भी तस्करा जो है ना खुसूसी तौर पे किया है। तो नाजरीन, ये मियां जावेद लतीफ़ साहब ने चंद सवालात भी रख दिए लोगों के सामने और एक बार फिर उन्होंने इआदा किया कि हम माफ़ी नहीं मांगने वाले। भाई, मैं अपने उस बयान पे कायम हूँ कि मरियम नवाज साहबा को अगर कुछ हो जाता है तो पाकिस्तान कप्पे का नारा हम नहीं लगाएंगे, हम पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाएंगे। अब नाजरीन, पहली बात तो ये है, अब तफसीली इस पे बात की जा सकती है, कई पहलुओं पे जो है ना तफसील से बात की जा सकती है, लेकिन मैं इतना बता दूं कि फातिमा जिन्ना को के बारे में जो ये कहा जाता है ना कि उन्हें गद्दार कहा गया था, तो तारीख़ी तौर पे अगर आप देख लें, तारीख़ी कुतुब का अगर आप मुताला कर लें तो उस हवाले से कोई ऐसे सबूत जो है हमारे सामने नहीं आते, ऐसे कोई शवाहिद मौजूद नहीं है। तो ये एक उर्फ़ आम में एक बात जो है हवा में उड़ा दी जाती है और उसके बाद ये पूरे जो ना एक माशरती रुझान की सूरत में जो है वो सामने आना शुरू हो जाती है। यानी कि एक माशरती रुझान बन जाता है वो जो वाक़या होता है या वो जो बात होती है, ठीक है। तो बहरहाल तारीख़ी तौर पे इसके कोई मुस्तनद दस्तावेजी सबूत या शवाहिद मौजूद नहीं हैं। इसके अलावा मैं ये बता दूं कि खुर्रम दस्तगीर साहब जो कि गुजरावाला से नून लीग के MNA हैं, नवाज शरीफ साहब के जो है ना वो रिलेटिव भी हैं, रिश्तेदार भी हैं। तो खुर्रम दस्तगीर के जो वालिद थे गुलाम दस्तगीर, उनका एक वाक़या फातिमा जिन्ना के हवाले से मैं आपको बता दूं कि फातिमा जिन्ना साहिबा का जो इंतखाबी निशान था वो था लालटेन, ठीक है। तो गुलाम दस्तगीर खान ने जो है ना कुतिया के गले में लालटेन डाल के, ठीक है, वो उसको जो है ना गलियों में पिराते रहे और कहते रहे कि ये फातिमा जिन्ना जो है कैंपेन कर रही है। तो ये हालात थे इन लोगों के और आजकल ये कह रहे हैं कि जी वो कब माफ़ी मांगेंगे। और आजकल यही खुर्रम दस्तगीर साहब भी जो है वो बड़े जमहूरियत के चैम्पियन बनते हैं और फातिमा जिन्ना की जो है ना आपको वो वकालत करते हुए नज़र आते हैं। तो इस हवाले से नाज़रीन, मियां जावेद लतीफ़ साहब का जो ये बयान है, मैं एक और वीडियो भी 2-3 दिन पहले शायद अपलोड कर चुका हूँ, तो उसमें भी मैंने काफ़ी तफसीली गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश
کی ہیں کہ کس قدر ذہنی غلامی اور پسماندگی کی دلیل ہے کہ ایک پوری ریاست کے ٹکڑے کرنے کی بات کی جائے صرف ایک شخصیت کی وجہ سے، مریم نواز صاحبہ کی وجہ سے یہ دھمکیاں دینے شروع ہو جائیں کہ جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اور اس ویڈیو میں نے یہ گزارش بھی ناظرین کی تھی کہ مریم نواز صاحبہ کو کیا خطرہ ہے، آخر ان کی کیا ایسی پولیٹیکل سٹرگل ہے، پولیٹیکل وزڈم ہے، انٹلیکچول وزڈم ہے، کیا سیاسی تجربہ ہے، کیا سیاسی شعور ہے، کیا سیاسی بصیرت ہے، کیا سیاسی خدمات ہیں، کیا ان کا کوئی کنٹینیوس اور جینون سٹرگل ہے، کیا ہے؟ نواز شریف صاحب کی بیٹی ہے، بس نواز شریف کی بیٹی ہے اور نواز شریف صاحب نہیں ہوں گے تو وہ جو ہے نا پارٹی کی سربراہی کریں گی۔ اس کے علاوہ تو نہ آج تک ایم این اے الیکٹ ہوئی ہے، نہ ایم پی اے الیکٹ ہوئی ہے، نہ وہ کبھی سینیٹر بنی ہے، نہ وہ کبھی کونسلر بنی ہے، نہ وہ کبھی انہوں نے یونین کونسل کی سطح پہ جو ہے نا انتخابات میں حصہ لیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو مریم نواز کو آخر خطرہ کس سے ہو سکتا ہے؟ مریم نواز نے آج کل بھی دیکھ لینا، سوائے تقاریر کرنے کے، سیاستدانوں کا کام تو تقاریر ہی ہوتا ہے، کبھی کہتی ہے کہ آر ہوگا یا پار ہوگا، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا فلاں ہو جائے گا، تو کیا آر یا پار؟ کیا آر یا پار ہوا؟ 6 دسمبر کو انہوں نے مرکر کنونشن سے خطاب کیا تھا کہ 8 دسمبر کو ہم اجتماعی استعفے دینے والے ہیں، 8 دسمبر کو آر ہوگا یا پار ہوگا۔ تو اس طرح کی تقاریر سے کسی کو کیا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، آپ مجھے بتائیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مریم نواز کو یہ ایک پولیٹیکل ریلیونسی کی بات ہوتی ہے نا، اپنے آپ کو خبروں میں ہند رکھنے کی بات ہے، یہ جو میاں جاوید لطیف صاحب اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، کہ جاتی عمرہ ریونڈ محل جو ہے وہ 25,000 کنال پہ محیط ہے، 25,000 کنال پہ محیط ہے، اور سینکڑوں ہزاروں سیکیورٹی گارڈز اور سٹاف جو ہے وہاں پہ تعینات ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ اگر مریم نواز کو خطرہ ہے بھی تو آپ سینکڑوں لوگ جو ہے نا ان کی سیکیورٹی پہ جو ہے وہ معمور کر سکتے ہیں، سینکڑوں لوگ ان کی سیکیورٹی پہ تعینات کر سکتے ہیں آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو جو ہے نا پھر کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ اور مریم نواز کی روزانہ کی بنیاد پہ اس طرح کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہوتی بھی نہیں ہے۔ یہ ایک شکست خوردہ ذہنیت کا عکاس ہے، مظہر ہے، ریفلیکشن ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح کے بیانات دینا میاں جاوید لطیف صاحب کی جانب سے کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا فلاں ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک مسولینی تھا نا، اٹلی کا ڈکٹیٹر تھا، تو اس نے کہا تھا کہ میں ریاست ہوں، میں بذات خود ریاست ہوں، یعنی ریاست میری ذات سے ماورا نہیں ہے، ریاست میری ذات سے زیادہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ میں ریاست سے زیادہ اہم ہوں، میں ہوں تو ریاست ہے، میں نہیں ہوں تو ریاست نہیں ہے، میں ریاست کو جواب دہ نہیں ہوں۔ تو اس طرح کے بیانات کی میں مذمت کرتا ہوں، ریاست کو ایکشن میں آنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ ایکشن سٹرن ایکشن لینا چاہیے، ٹھیک ہے؟ کارروائی کرنی چاہیے، اقدامات اس کے خلاف جو ہے نا مریم نواز کے خلاف کرنے چاہیے۔ اور ناظرین آخر میں ایک بار پھر میری آپ سب لوگوں سے دعا کی درخواست ہے، بہت جو ہے نا نامساعد حالات سے آج کل میں گزر رہا ہوں، تکلیف دہ حالات سے گزر رہا ہوں، تو اللہ پاک ہی جو ہے نا استعانت کرتے ہیں، اللہ پاک ہی مدد کرتے ہیں، اللہ پاک ہی مدد کرتے ہیں صرف، اور کوئی جو ہے نا مدد نہیں کر سکتا۔ تو اللہ پاک سے جو ہے نا 10 بستہ گزارش ہے کہ اللہ ہم آپ کے بہت عاجز اور حقیر جو ہے نا بندے ہیں، بہت ہی عاجز حقیر اور گناہگار بندے ہیں، یا اللہ آپ ہی جو ہے نا ہمارے لیے راستے کھول سکتے ہیں۔ ہم آپ کے سامنے عاجزی کرتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، روتے ہیں، اور آپ کے سامنے جو ہے اپنے حق میں بہتری کے لیے دعائیں مانگتے ہیں۔ یا اللہ ہم سب مسلمانوں کے حال پہ رحم فرما، یا اللہ ہم سب مسلمانوں کے حال پہ رحم فرما، یا اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق فرما۔ ہر تکلیف دہ صورتحال، ہر آزمائش جب انسان پہ آتی ہے ناظرین، تو اس میں وہ انسان کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ بہت ساری اصلاحات ہیں جو میں نے اپنی ذات کی کر لی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو باقی اللہ تعالیٰ ہر کام کی حکمت اللہ جیسے سمجھ سکتے ہیں ویسے کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ ڈیفینیٹلی ہماری کیا حیثیت، کیا اوقات ہے اس خالق کائنات کے سامنے، اس رب العالمین کے سامنے، اس پاک ہستی اور اس پاک ذات کے سامنے۔ آپ سب سے 10 بستہ دعاؤں کی گزارش ہے، اللہ پاک ہم سب کی مدد فرمائے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، یا غفور، یا رحیم۔ اللہ حافظ۔